بسم اللہ الرحمن الرحیم خیبر پختونخوا کے قومی تعلیمی بورڈ نے میٹرک کلاس 9 اور 10 کا ریزلٹ کا اعلان کر دیا ہے آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں اس مختصر ویڈیو میں جو کہ ڈی آئی خان بورڈ ہے وہ بھی انشاءاللہ 17 اگست 2022 کو خیبر پختونخوا کے ایک اہم تعلیمی بورڈ ڈی آئی خان 17 اگست 2022 کو کلاس 9 اور 10 کا ریزلٹ صبح 11 بجے اناؤنس کرے گا میرے طرف سے تمام بچوں کو ایڈوانس میں مبارکباد ہو تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو